وعلى آله الطيبين وأصحابه الطاهرين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقتربت الساعة وانشق القمر. آمنت بالله صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم رؤوف الرحيم عليه أفضل الصلاة والتسليم. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رسول رحمت، مالك جنت، شفيع أمت، سراپا جود و سخاوت، باعث خیر و برکت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، من صلی علیہ واحدۃ صلی اللہ علیہ عشرۃ. حضور فرماتے ہیں جس نے مجھ پر ایک مرتبہ درود پاک پڑھا اللہ رب العالمین اس پر 10 رحمتیں نازل فرماتا ہے. سبحان اللہ. ومن صلی علیہ عشرا صلی اللہ علیہ مئۃ. اور جس نے مجھ پر 10 مرتبہ درود پاک پڑھا اللہ رب العالمین اس پر 100 رحمتیں نازل فرماتا ہے. سبحان اللہ. ومن صلی علیہ مئۃ كتب اللہ بین عینیہ براءۃ من النار وبراءۃ من النفاق. حضور فرماتے ہیں جس نے مجھ پر 100 مرتبہ درود پاک پڑھ لیا اللہ رب العالمین اس کی پیشانی پر لکھ دیتا ہے کہ یہ شخص جہنم سے بھی آزاد ہے اور منافقت سے بھی آزاد ہے. سبحان اللہ. وانزلہ اللہ یوم القیامت مع الشہداء. اور اللہ پاک اس خوش نصیب مسلمان کو جو 100 مرتبہ حضور پر درود پڑھتا ہے، فرمایا میرے آقا نے قیامت کے دن شہیدوں کے ساتھ اور شہیدوں کی سنگت میں سے جگہ عطا فرمائے گا، شہیدوں کا ساتھ عطا فرمائے گا. کتنا وہ تو نہایت سستا سودا بیچ رہے ہیں جنت کا، ہم مفلس کا دام چکائے اپنا ہاتھ ہی خالی ہے. سستا سودا بہت ہے، 100 مرتبہ درود بہت آسان ہے، اور اس دن سنگت شہدائے کرام کی نصیب ہو جائے، کاش یہ دل کی آرزو ہے تو ہو سکے تو اپنے حبیب کریم علیہ السلام کی بارگاہ میں کم از کم 100 مرتبہ روزانہ درود پاک پڑھنے کا معمول ضرور بنا لیا کیجیے. آئیے اپنی اس محفل کو بارگاہ قبولیت میں پہنچانے کے لیے نہایت ہی باادب ہو کر گنبد خضرا کا پر نور تصور اپنے ذہن و فکر میں بسا کر، آنکھوں کو بند کر کے، سروں کو جھکا کر، نہایت ہی تعظیم اور احترام کے ساتھ اپنے مصطفیٰ کریم علیہ السلام کی بارگاہ میں درود و سلام کا نذرانہ پیش کریں. اللهم صل على سيدنا وشفيعنا وكريمنا ونبينا مولانا محمد وبارك وسلم. صلاة وسلام عليك يا سيدي يا رسول الله عليك السلام. حاضرین محترم، آج کا جو ٹاپک اور عنوان ہے اس خطاب کا وہ بہت ہی نازک ہے. آپ نے پوسٹر میں پڑھا ہوگا کہ کیا قیامت نزدیک ہے، ایک سوال ہے، اور یہی ٹاپک ہے بیان کا. ہم آج صرف اور صرف آیات قرآنی اور احادیث نبوی کے حوالے سے آپ کو چند باتیں بتاؤں گا. قرآن کی آیات اور احادیث رسول، آپ خود سمجھ جائیں گے کہ قیامت ہمارے سر پر آ کر کھڑی ہو گئی ہے. اس سوال کا جواب آپ کو مل جائے گا. اور میں آپ سے ایک بات اور عرض کروں گا کہ صرف آپ تقریر سننا چاہتے ہوں کہ تقریر سن کر ایسے ہی چلے جائیں، میں آپ کو یہ رائے دوں گا کہ آپ ابھی ہی چلے جائیں اور جا کر کے سو جائیں. لیکن اگر آپ کچھ اپنے آپ کو اپنی زندگی میں چینجنگ اور بدلاؤ لانے کے لیے آئے ہیں کہ ہم آج کا خطاب سن کر اپنی زندگی کے رخ کو موڑ لیں گے، اب دنیا داری اگر دل میں گھسی ہے تو اس کو نکال کر دین داری داخل کر لیں گے، نمازوں سے ہم دور ہیں اللہ کی حضور اپنی جبیر نیاز کو جھکانا شروع کر دیں گے، جھوٹ اگر ہمارے زبان پر جاری ہوتا ہے
اب آج کے بعد جھوٹ نہیں کلمہ حق جاری ہوگا. کسی مسلمان کو ہم ستاتے ہیں، ماں باپ کی نافرمانی کرتے ہیں، تم یہ سب کچھ چھوڑ کر ماں باپ کے فرما بردار اور مسلمانوں کے اطاعت گزار بن جائیں گے. تو اس سوچ کو لے کر، اس فکر کو لے کر اس محفل میں آپ بیٹھے، اور آج آپ کو اپنی زندگی کو چینج کرنے کی نیت سے یہاں سے اٹھنا ہے. چونکہ اب پیارے وعدہ کرنے کا اور وعدہ دینے کا وقت نہیں رہا، اب عمل کرنے کا وقت آ گیا ہے. وعدہ ہم بہت دے چکے، اگلے جمعہ سے نمازی بن جائیں گے، تو اگلا رمضان آئے گا تو ہم نیک عمل شروع کر لیں گے، یہ ساری چیزیں ختم کریں. وقت بہت کم ہے. میں ابھی حوالہ قرآن سے اور احادیث مبارکہ سے عرض کروں گا کہ ہمارے پاس کچھ بھی ٹائم نہیں ہے، کچھ بھی ایک لمحہ بھی غافل ہونے کا وقت نہیں ہے. آج ہی، ابھی ہی، اسی وقت سے سچی توبہ اپنے رب کی بارگاہ میں کر کے اللہ اس کے رسول کی اطاعت میں لگ جانے کا وقت آ گیا. اب دیر نہیں رہی، اب بلا تاخیر بلا تمہید اپنی گفتگو شروع کرتے ہیں. سورہ قمر، سورۃ القمر، قرآن عظیم کی پہلی آیت کریمہ. اللہ رب العالمین نے فرمایا اقتربت الساعۃ وانشق القمر، فرمایا کہ لوگو قیامت قریب آ پہنچی. یہ کون کہہ رہا ہے؟ یہ وہ رب کہہ رہا ہے جس کے کلام کی شان یہ ہے کہ لا ریب فی، جس کے کلام میں شک تو دور کی بات ہے، شک و شبہ کی گنجائش ہی نہیں ہے، کوئی جگہ ہی نہیں ہے، اور جو شک کرے وہ مومن ہی نہیں ہے. اس رب کا فرمان اپنے بندوں کو کہہ رہا ہے، میرے بندوں اقتربت الساعۃ، اب قیامت قریب آ چکی ہے. وانشق القمر، پھر آگے بتایا قیامت کے قریب آنے کی نشانی، تم دیکھتے نہیں میرے مصطفیٰ کے دستے مبارک سے چاند ٹکڑے ہو گیا، یہی تو قیامت کے قریب ہونے کی نشانی ہے. دیکھتے نہیں مشرکین مکہ نے جب میرے مصطفیٰ سے معجزے کا مطالبہ کیا، آپ اللہ کے نبی ہیں، ہر نبی معجزہ لے کر آتا ہے، آپ کے پاس کیا معجزہ ہے؟ لوگ چونکہ حضور کو ساحر کہتے تھے، جادوگر کہتے تھے، کاہن کہتے تھے، اور حضور کے بے شمار معجزات کو ان ظالموں نے دیکھ لیا تھا، لیکن وہ سب کچھ جادو کہہ کے ٹال دیا کرتے تھے. کسی نے ان سے کہا کہ آسمان میں جادوگر کا جادو نہیں چلتا ہے، اگر تم اس نبی کا معجزہ دیکھنا چاہتے ہو تو ایسا معجزہ طلب کرو جہاں اس کا جادو نہیں چلتا ہے. تو حضور نے فرمایا کہ بتاؤ کیا دکھاؤں؟ تو کہا وہ تو آسمان میں چاند چمک رہا ہے، بس اس کو ٹکڑے کر دو، سمجھ جائیں گے کہ آپ اللہ کے نبی ہیں. میرے آقا کریم مختار کل آقا جبل ابی قبیس پر تشریف لے گئے، اور بس چاند کا اشارہ کرنا تھا کہ چاند ایک طرف ادھر ایک طرف ادھر، دو ٹکڑے ہو گیا، اور ایک ادھر گیا ایک ادھر گیا. یہ جو واقعہ شق القمر پیش آیا، رب کائنات نے اس کو قرب قیامت کی عظیم نشانی قرآن کی نظم میں بیان فرمایا. فرمایا اقتربت الساعۃ، لوگوں قیامت قریب آ گئی. دیکھتے نہیں قیامت کے قرب کی سب سے بڑی نشانی یہ ہے کہ وانشق القمر، میرے محبوب کے دستے انور سے چاند دو ٹکڑے ہو گیا. اب کس چیز کے انتظار کر رہے ہیں؟ یہ آج نہیں ہوا، آج سے 14 صدیاں پہلے ہوا، تب رب فرما رہا ہے کہ قیامت قریب آ گئی. اس کے بعد انشقاق کمل کے ہونے کے بعد آج 1400 برس گزر چکے ہیں. اب بتاؤ اب کتنی زیادہ قیامت قریب آ چکی ہے؟ اب تو بہت زیادہ آ چکی ہے نا. اب ایک بات اور بتا دوں، قیامت کے قریب ہونے کی سب سے بڑی علامت جو ہے، سب سے بڑی علامت وہ مصطفیٰ کریم کا اس دنیا میں جلوہ گر ہونا ہے. چونکہ جب تک اللہ کے رسول نہیں آئے تھے، ابراہیم علیہ السلام پیغمبر بن کر آئے، ابھی انتظار تھا، ابراہیم آئے ہیں، ابھی اسماعیل باقی ہیں آنا. 124,000 انبیاء اس دنیا میں ہادی اور پیغمبر اور رہبر بن کر تشریف لائے. اسماعیل علیہ السلام آئے، ابھی انتظار تھا، ابھی ایوب علیہ السلام کا آنا باقی ہے، اسحاق علیہ السلام کی آمد باقی ہے، جو جو پیغمبر آنے والے، یوسف علیہ السلام کی آمد باقی ہے.
अभी तो मूसा अलैहि सलाम आने वाले हैं, अभी कयामत नहीं आ सकती है। अभी ईसा अलैहि सलाम आने वाले हैं, अभी कयामत नहीं आ सकती है। अभी तो वो बाइसे तखलीके कायनात, अल्लाह के महबूब ताजदारे कायनात, जिनके खातिर कायनात का जर्रा जर्रा बना है। अब मेरे आला हजरत पुकार उठते हैं, या रसूल अल्लाह, जमीनो जमा तुम्हारे लिए, मकान तुम्हारे लिए, चुनीनो चुना तुम्हारे लिए, बने दो जहां तुम्हारे लिए, दहन में जबा तुम्हारे लिए, बदन में है जा तुम्हारे लिए, आए यहाँ तुम्हारे लिए, उठे भी वहां तुम्हारे लिए। अभी तक अंबियाए किराम की आमद का सिलसिला था, अभी इंतजार था उस आखिरी हस्ती का जिसके खातिर कायनात के कुमकुमे सजाए गए, आसमान का शामियाना लगाया गया, जमीन का फर्श बिछाया गया, कायनात को वजूद जिनके कदमों की बरकत से दी गई। क्योंकि वो जो न थे तो कुछ न था, वो जो न हो तो कुछ न हो, जान है वो जहान की, जान है तो जहान है। इंतजार था ना, लेकिन अब प्यारे जब अल्लाह के महबूब नबी आखिर जमान बनकर इस दुनिया में तशरीफ ले आए, खातमुन नबीजीन व खातमुल मुरसलीन बनकर तशरीफ लाए, अब बताओ अब किस नबी का इंतजार आ रहा है, अब किस ईसा के आमद का इंतजार होगा, अब किस मूसा के आमद का इंतजार होगा, अब कौन पैगंबर आएगा। अब तो नबी खातिमुल मुरसलीन आ गए, अब इनके बाद ना कोई नबी आएगा, ना कोई रसूल आएगा, ना कोई पैगंबर आएगा, इनके बाद सिर्फ और सिर्फ एक चीज आएगी जिसका नाम कयामत है, इसके अलावा कुछ ना आएगा। तो हुजूर का तशरीफ लाना ये कयामत की सबसे बड़ी निशानी है। और जानते हो हदीस पाक अल-मुअज्जम अस-सगीर की रवायत है, हजरत अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु रवायत करते हैं, बल्कि हजरत बुरैदा रज़ियल्लाहु अन्हु रवायत करते हैं, मेरे आका फरमाते हैं हुजूर सल्लम ने उंगलियों का इशारा किया, मेरी उंगलियां तो गंदी हैं, समझाने के लिए बात अर्ज कर रहा हूँ, हुजूर ने अपनी इन दोनों उंगलियों को मिलाया, मेरी उंगली गंदी है हुजूर की तरह नहीं, मैं आपको समझाने के लिए कह रहा हूँ। हुजूर ने अपनी कलमा और की उंगली शहादत की और बड़ी वाली उंगली बीच की दोनों को मिलाया और फरमाया, अना वसातो कहां तैन, लोगों तुम कयामत को दूर समझते हो, मैं तुम्हें बता रहा हूं कि मैं और कयामत इतना करीब है हम दोनों के दरमियान, जैसे कि ये दोनों उंगलियां जितनी करीब है ऐसे ही मेरा और कयामत इतना करीब का रिश्ता है, इतना करीब का रिश्ता है, हम इसको दूर समझते हैं। और मेरे आका फरमाने कि कयामत मुझसे इतना ज्यादा करीब है जैसे कि शहादत की उंगली और बीच वाली उंगली कितनी मिली है तो कितनी कुर्बत रखती है, ऐसे ही मेरा और कयामत से कुर्बत है, मैं और कयामत करीब है। यानी हुजूर अलैहिस्सलाम का आना और कयामत का आना ये दूर नहीं है, बिल्कुल करीब है। तो रब ने फरमाया एक बता रहा बदिस्सा, लोगो कयामत करीब आ पहुंची, वंशकल कमर, और कयामत के कुर्ब की यह अलामत है मेरे महबूब के दस्ते अनवर से चांद दो टुकड़े हो गया। ये पहली आयत थी, अब दूसरी आयत सुनिए। दूसरी आयत करीमा अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान अजीम में फरमाया है, सूरे मुहम्मद आयत नंबर 18, अल्लाह पाक ने फरमाया, فَهَلْ يَنْظُرُونَ إِلَّا السَّاعَةَ أَن تَأْتِيَهُمْ بَغْتَةً فَقَدْ جَاءَ أَشْرَاطُهَا। आज मैं सिर्फ कुरान और हदीस से बात करूंगा, बस कुरान से और हदीस से ये समझाऊंगा कि कयामत हमारे सर पर खड़ी है। इन्नहु करीबा वनराहु बईदा, हम कयामत को दूर समझते हैं हालांकि कयामत हमारे सर पर आकर खड़ी है, अगरचे हमें इस बात का एहसास नहीं होता है। सुनो तुम्हारा रब क्या फरमाता है, फरमाता है फहल यंजुरून इल्लस्सा, लोगों तुम किस इंतजार में हो, किस सोच में पड़े हैं लोग, किस फिक्र में हैं, किस फिक्र में हैं, कुछ सोच में हैं, क्या ये सोच रहे हैं, किस इंतजार में हैं, इल्ला अन तातियहुम बगता, क्या इस इंतजार में लोग गफलत में पड़े हैं कि कयामत उन पर अचानक आ जाए। लोगों तुम किस इंतजार में हो और तुम गफलत में हो, अल्लाह की इबादत से दूर, अल्लाह की बंदगी से दूर, दीन से दूर, दुनिया ही में मस्त होकर के अपनी जिंदगी दीवानगी की तरह गुजार रहे हो,
और किस सोच में हो, किस इंतजार में हो? क्या तुम इस इंतजार में हो अंतअतियहुम बगता कि कयामत तुम पर अचानक आकर टूट पड़े और फिर तुम्हें अमल करने की मोहलत ना मिले? रब फरमाता है कयामत तो अपने वक्त पर आएगी, जो वक्त रब ने मुकर्रर किया है। फकद जा अशरातुहा, लोगों कयामत तो आने वाली है लेकिन कयामत की निशानियां आ चुकी हैं, कयामत की निशानियां जाहिर हो चुकी हैं, आसार कयामत आ चुके हैं। ये कौन फरमा रहा है? ये तुम्हारा रब फरमा रहा है कि लोगों कयामत की निशानियां आ चुकी हैं। अब जब किसी चीज की निशानी आ जाए, किसी शय के आमद की अलामत जाहिर हो जाए, तो उस चीज को आने में फिर देर नहीं लगती है। आपने देखा होगा सुबह सुबह सूरज चमकता है, अपने मंजिला से तुलू होता है, तो सूरज निकलने से पहले जिस मकाम से सूरज निकलता है, तुलू होता है, पहले एक सुर्खी आती है। सुर्खी यानी सुर्खी बिखेरी जाती है, यानी सूरज के आमद से पहले वो जगह लाल और सुर्ख हो जाती है। सूरज बाद में आता है, जब उस आसमान में सुर्खी बिखर जाए, ये सुर्खी सूरज के आमद की निशानी है, सूरज के आमद की अलामत है। जब सुर्खी आसमान में नमूदार हो जाए, अब सूरज के आने में और सूरज के निकलने में और सूरज के तुलू होने में फिर देर नहीं लगती। मेरा रब लोगों तुम्हें यही समझा रहा है, मेरे बंदों किस इंतजार में हो, गफलत से मुंह मोड़े हो, कयामत करीब आ चुकी है। फकद जा अशरातुहा, और कयामत की निशानियां तो जाहिर हो चुकी है, जाहिर हो चुकी हैं। सूरह ताहा आयत नंबर 18। अब देखो एक ही हकीकत है, कयामत एक शय है, लेकिन रब ने कुरान में कितनी कसरत के साथ बयान फरमाया ये आप सुने, और कितनी ताकीद के साथ बंदों को बताया है कि बंदों अब तुम्हें मोहलत का वक्त नहीं है, अब डाल मटोल करने का वक्त नहीं रहा। अब ये मत समझो कि बाद में अमल कर लेंगे, बाद में तौबा कर लेंगे, अब वक्त ना रहा। तुम्हारा रब फरमाता है कि कयामत तुम्हारे सर पर खड़ी है। सूरह ताहा आयत नंबर 18, रब ने फरमाया इन्नस साअत लआतियतुन अकाद उख्फीहा लितुजजा कुल्लु नफ्सिन बिमा तसअअ। अल्लाह अकबर। फरमाया कि लोगों बेशक कयामत जरूर जरूर आने वाली है, कयामत आने वाली है। हमारा टॉपिक ये ना कि क्या कयामत नजदीक है, इसका जवाब आयत कुरानी दे रही है। रब का कलाम फरमा रहा है कि तुम दूर समझते हो, रब फरमाता बेशक यकीनन कयामत आने वाली है। अकाद उख्फीहा, ऐ लोगो मैं इस कयामत की आमद को तुमसे छुपाना चाहता हूं, इसको जाहिर नहीं करना चाहता कि कयामत किस सन में आएगी। ये राज की बात है, असरारे इलाहिया में से है। कयामत की आमद की खबर अल्लाह ने अपने महबूब को दी, लेकिन इसको बताने की इजाजत ना दी। राज है, असरारे इलाहिया में से है। फरमाया मैं इसको छुपाना चाहता हूं, ले तुजा कुल्लु नफ्सिम बिमा तसआ, ताकि हर जान को, हर नफ्स को कयामत के दिन जो कुछ उसने अच्छा या बुरा अमल किया है दुनिया में, उसका बदला दिया जाए, उसका बदला दिया जाए। तो मेरे बंदों, लोगों, अल्लाह के बंदों, अब कयामत को दूर मत समझे। कुरान फरमा रहा है, तुम्हारा रब बार बार फरमा रहा है कि कयामत आने वाली है, तुम्हारे सर पर खड़ी है, अब इसका इंतजार मत करो कि कयामत बहुत दूर है, दूर नहीं है। एक आयत और सुने, सूरे हज आयत नंबर 7, रब ने फरमाया وَأَنَّ السَّاعَةَ آتِيَةٌ لَا رَيْبَ فِيهَا وَأَنَّ اللَّهَ يَبْعَثُ مَنْ فِي الْقُبُورِ। वही बात, और बेशक यकीनन कयामत आने वाली है, और कयामत के आने में कोई शक नहीं है, और बेशक अल्लाह ताला उन लोगों को उठाएगा कयामत के दिन जो कब्रों में पड़े हैं, और उठाएगा और महशर के मैदान में लाएगा और उनसे हिसाब किताब लेगा। सूरे अंबिया आयत नंबर 1, 17वां पारा की पहली आया, फरमाया इक्तरब लिन्नास हिसाबहुम वहुम फी गफलति मुरिदून। अभी मैं कुरान की आयात सुना रहा हूं, कहा लोगों तुम्हारे हिसाब किताब का दिन आ पहुंचा। ये कौन कह रहा है? ये रब्बे कायनात फरमा रहा, हमें बार बार बता रहा है। एक हकीकत है,
ایک شے ہے آپ سن رہے ہیں, میں تو قرآن کی چیدہ چیدہ آیتیں وقت کی قلت کی بنا پر عرض کر رہا ہوں, ورنہ کثرت کے ساتھ میرے رب نے قیامت کی نشانیاں اور قیامت کے آنے کی خبر قرآن میں مختلف پاروں میں عطا فرمائی ہے. ہمارے پاس اتنا وقت نہیں کہ میں ساری تفصیل کے ساتھ بتاؤں, چیدہ چیدہ چند آیتیں بتا رہا ہوں, پھر اس کے بعد احادیث نبوی آپ کو سنا رہا ہے کہ قیامت کتنی قریب ہے اور قیامت کی نشانیاں کیسے ظاہر ہو چکی ہیں. رب فرما رہا ہے لوگوں اقترب للناس حسابهم, تمہارے حساب کا وقت بالکل قریب آ چکا, تمہارے حساب کا وقت بالکل قریب آ چکا ہے. وَهُمْ فِي غَفْلَةٍ مُعْرِضُونَ, اور لوگوں تمہارا حال یہ ہے کہ تم اللہ کی اطاعت سے, اللہ کے ذکر سے, اللہ کی عبادت سے, طاعت سے, نمازوں سے, بندگی سے, تقوی و طہارت سے, سچائی سے, امانت داری سے, ان تمام نیک اعمال سے منہ موڑ کر اپنی زندگی گزار رہے ہو, حالانکہ تمہارے حساب و کتاب کا دن آ پہنچا. اب تمہیں چاہیے کہ تم اپنی حساب کی تیاری کرو. یہ کون کہہ رہا ہے؟ حساب و کتاب کا دن قیامت کا دن ہوگا, جب قیامت آئے گی تب حساب ہوگا نا. اور اب کیا فرماتا, اقترب للناس حسابهم, لوگوں تمہارے حساب کا دن قریب آ پہنچا, قریب. یہ رب فرما رہا ہے جس کے کلام میں شک نہیں. اگر آج یہ آیتیں سننے کے بعد بھی ہم سوچیں کیا رب, یہ تو ایک لمبا پیریڈ باقی ہے, تمہارا رب فرماتا ہے کہ قیامت تمہارے سر پر ہے, اور ہم سوچ رہے ہیں کہ ابھی تو زمانہ باقی ہے نا, ابھی تو اگلے برس ہم عمل کرنا شروع کر دیں گے, رمضان سے نمازوں کی پابندی کرنا شروع کر دیں گے, اگلے جمعہ کو ہم نیک بن جائیں گے, بعد میں توبہ کر لیں گے. ابھی تو جوانی ہے نا, دیوانی ہے, لاؤ جوانی کے مزہ کچھ چکھ لیتے ہیں بڑھاپے میں توبہ کر کے. پھر کیا ہے, مسجد میں پڑے رہیں گے, اللہ اللہ کرتے رہیں گے. ابھی تو کیا ہے, بچوں کی شادی کرنی ہے نا, ابھی تھوڑا شادی بیاہ سے فرصت ملے پھر داڑھی شریف سجا لیں گے, شادی کر لیں گے پھر داڑھی شریف سجا لیں گے. یہ لمبی لمبی امیدیں یہ کون کہتا پتا ہے؟ یہ وہ شخص کہہ رہا ہے جس کے قبضے میں ایک سانس بھی نہیں ہے. سانس اندر لے اسے پتا نہیں کہ میری سانس باہر آئے گی کہ نہیں جائے گی. یہ لمبی لمبی وہ شخص امیدیں باندھ کر بیٹھا ہے. شیطان نے ہمیں کیسے دھوکہ دیا ہے لوگوں, ہمیں کیسے سمجھا دیا ہے. سچی بات نہیں کہتا, یہ وہ آدمی کہتا ہے, یہ ہم سے سابقہ ہوتا ہے. لوگ کہتے ہیں نا ابھی تو باقی ہے ٹائم, پھر عمل کر لیں گے, پھر توبہ کر لیں گے. یہ کون کہتا ہے؟ جس کے بس میں ایک سانس نہیں ہے. ایک سانس اگر سانس اندر گئی, اٹک گئی, اس کی مجال نہیں ہے کہ سانس کو باہر نکال سکے. یہ وہ کہہ رہا ہے, ایک لمحہ جس کی زندگی کا خود بھروسہ نہیں ہے, یہ وہ انسان کہہ رہا ہے اگلے برس چل کر کے ہم نیک عمل شروع کر دیں گے. میں آپ کو یہی بتا رہا ہوں, بلکہ تمہارا رب یہی فرما رہا ہے, اقترب للناس حسابهم, لوگوں تمہارے پاس اب وقت نہیں رہا, تمہارے حساب و کتاب کا دن قریب آ پہنچا. وَهُمْ فِي غَفْلَةٍ مُعْرِضُونَ, اور تمہارا حال یہ ہے کہ تم غفلت میں منہ موڑے ہو. تمہیں چاہیے غفلت کے پردوں سے باہر نکلو, غفلت کی چادر کو اوڑھ کر سونے والوں, اپنے رب کے حقوق کو ضائع کرنے والوں, جان بوجھ کر نمازیں قضا کرنے والوں, جھوٹ بولنے والوں, گالے سننے والوں, ظلم کرنے والوں, رشوت کھانے والوں, سنو, تمہارے پاس اب ٹائم نہ رہا, وقت نہ رہا, اب قیامت کا وقت قریب آ چکا. اب آج ہی سے قیامت کی تیاری میں لگ جاؤ, ورنہ شیطان کے اگر چکر میں پھنس گئے, معاذ اللہ کہیں ایسا نہ ہو کہ شیطان ہمارا ایمان بگاڑ کر کے رکھے. العیاذ باللہ, ہم اللہ کی پناہ چاہتے ہیں. المعجم الصغیر کی روایت ہے, یہ چند آیتیں ہیں آپ نے سن لیا. بار بار ایک حقیقت ہے, قیامت ایک شے ہے, لیکن آپ دیکھ رہے ہیں اور بھی آیتیں ہیں. اب میں یہاں سے بند کرتا ہوں, آگے احادیث سناتا ہوں, ٹائم کم ہے. اور بھی آیاتیں قرآنی ہمارے پاس ہیں, یاد ہے مجھے, لیکن جان بوجھ کر باقی احادیث نبوہ پر کی طرف ہم آتے ہیں تاکہ ہمیں پتا چلے. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, خلیفہ بغداد. درود پاک پڑھیں, اللہم صلی علی محمد بارک وسلم. المعجم الصغیر کی روایت سنیں, بڑی اہم بات میں آپ کو عرض کر رہا ہوں. آپ سنیں اور آپ دیکھیں کہ قیامت کی نشانیاں کتنی زیادہ ظاہر ہو چکی ہیں, وہ میں آپ کو سمجھا رہا ہوں. میں نے آپ کو شروع میں کہا آپ کو یہاں بیٹھنا ہے, صرف تقریر نہیں سننا ہے, آپ کو اپنی زندگی کو چینج کر کے جانا ہے.
ورنہ پھر یاد رکھ لیں کہ یہ سب کچھ سننے کے بعد اگر آپ نہ بدلے، اپنی زندگی میں چینجنگ نہ لائے، جھوٹ بولتے ہیں جھوٹ بولتے رہے، بے نمازی ہے بے نمازی رہے، پھر سمجھ جانا کہ شیطان نے آپ کو اپنے ہاتھ کا کھلونا بنا لیا. پھر سمجھ جانا کہ رب کا کلام اگر ہمارے دل پر اثر نہ کرے تو کہیں ایسا نہ ہو کہ شیطان ہمیں جہنم میں ڈھکیل کر کے رکھ دے. یہ یاد رکھنا. سنو میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ بات کرتے ہیں، حضور فرماتے ہیں کہ قیامت کا دن، قیامت کے بارے میں کہ فرماتے ہیں کہ لوگوں، گزشتہ انبیاء کرام کی جو امتیں ہیں اور امتوں کے مقابلے میں اے میرے امت کے لوگوں، تمہاری مدت صرف اتنی ہے جیسے کہ نماز عصر اور مغرب کا وقت. بس کتنا وقت ہوتا ہے؟ بہت زیادہ ڈیڑھ گھنٹہ، پورے دو گھنٹہ، بس نا دو گھنٹہ سمجھ لے. حضور فرماتے کہ تمہاری کل مدت گزشتہ امتوں کے مقابلے میں اے میرے غلاموں، اس دنیا میں ٹھہرنے کی صرف عصر کی نماز سے لے کر غروب آفتاب تک ہے. بس اتنا چند لمحہ مختصر. آج اس چند لمحے کے خاطر ہم نے سارا زور دنیا داری میں لگا دیا، ساری طاقت صرف کر دیا، سارا زور، سارا وقت، ساری طاقت ہم نے دنیا داری میں لگا دیا. رب سے منہ موڑ کر، اللہ کی اطاعت بندگی سے دور ہو کر کے ہم زندگی گزار رہے ہیں. میرے دوستوں مسلمانوں، ذرا بتاؤ قیامت کا دن ہوگا، سورہ مومنین پڑھیں، سورہ مومنین مومنون کی آخری آیت 18 پارے پڑھیں. قیامت کا دن ہوگا، اہل محشر سب جمع ہوں گے، اللہ رب العالمین ہم سب سے پوچھے گا، ان سے بھی پوچھے گا جن کی عمر 1000 برس تھی پہلے کی امتیں، ہم سے بھی پوچھے گا ہم میں سے جس کی عمر 60 برس ہو کر کے گیا ہوگا، 70 برس، 100 برس، 80 برس، اللہ سب سے پوچھے گا. سنو سورہ مؤمنون، سورہ مؤمنون آیت نمبر 112، اللہ پاک فرمائے گا قال کم لبثتم فی الارض عدد سنین. اے میرے بندو بتاؤ، تم دنیا میں تھے نا، ہم نے تم نے دنیا میں بھیجا تھا، بتاؤ تم دنیا میں کتنی مدت ٹھہر کر کے آئے ہو، کتنی مدت تھے وہاں پہ، کتنا ٹائم رہے وہاں، کتنا دن رہے، کتنا عرصہ رہے. قالوا لبثنا یوما او بعد یوم. بندے عرض کریں گے جب اللہ محشر کے دن پوچھے گا اے مالک کائنات، ہم تو ساری زندگی دنیا میں جو وقت ہم کو ملا صرف ایک دن یا ایک دن کا کچھ حصہ ٹھہر کر کے آئے ہیں. بس ایک دن، یہ کون کہہ رہا ہے؟ جو 1000 برس گزار کر گیا وہ کہہ رہا ہے، جو 80 برس گزار کر گیا وہ کہہ رہا ہے، 100 برس اس روئے زمین پر ٹھہرا رہا وہ کہہ رہا ہے. کیا وہ جھوٹ بول رہا ہے؟ جھوٹ نہیں بول رہا ہے، چونکہ دنیا کی جو مدت ہے آخرت کے مقابلے میں بہت قلیل ہے. جب آخرت کی لا نہایت لہا ولا بدایت لہا، نہ ختم ہونے والی جب وہ مدت دیکھے گا تو اس دنیا کی زندگی اسے بہت ہی مختصر لگے گی، اور کہے گا مالک کہ بس ہم تو ایک دن یا ایک دن کا کچھ حصہ ٹھہر کر اس دنیا میں آئے ہیں. اے ایک دن زندگی گزارنے والوں، تم یہاں اس دنیا میں 100 برس تمہاری مدت نہیں ہے. اور میرے آقا نے تو فرمایا کہ تمہاری مدت عصر سے لے کر مغرب تک، یہی کل تمہارے پاس ٹائم ہے، یہی کل سرمایہ ہے وقت کا، یہی خزانہ ہے وقت کا. اس مختصر وقت میں چاہو تو جنت خرید لو، چاہو تو جہنم خرید لو، چاہو تو رب کی رضا خرید لو، چاہو تو رب کا قہر خرید لو، تمہاری مرضی ہے. اب عقل مند آدمی جو ہوگا، اللہ کا مخلص بندہ جو ہوگا، حضور کا سچا وفادار غلام ہوگا، ٹائم کم ہے سوچے گا، اتنا ٹائم کم ہے، وقت کم ہے، ہم اس کم وقت میں اللہ کی رضا خرید لیں، جنت کا سودا کر لیں، محبوب کی سچی غلامی خرید لیں. لیکن جو بدبخت ہیں وہ اس کم وقت ملنے کے باوجود بھی شیطان کے دھوکے میں آ کر اللہ اس کے رسول سے دور ہو کر کے دنیا کی محبت میں سرشار ہو کر اپنی ساری زندگی گزار دیتے ہیں. یہ کسی طرح عقل مندی نہیں ہے. رب کائنات کی بارگاہ میں بندے کہیں گے مالا بس لبثنا یوما او بعد یوم، تھوڑا عرصہ، ایک دن یا ایک دن کا کچھ حصہ ہم اس دنیا میں ٹھہر کر آئے. اس ایک دن کے خاطر، بلکہ ایک دن سے کم ٹائم کے خاطر اپنا سارا زور، ساری طاقت، ساری قوت ہم ان لوگوں کے لیے صرف کرتے ہیں
भाई इंसान कमाता है, मेहनत करता है किसके लिए? अपनी बीवी के लिए, बच्चों के लिए, माँ बाप के लिए, दोस्त अहबाब के लिए। हम इस एक दिन, बल्कि एक दिन से जो कम मुद्दत हमें मिली है, हमने सारा जोर, सारी ताकत सिर्फ दुनिया की खातिर और उन लोगों की खातिर खर्च कर दिया जिन्हें सिर्फ हमारे कब्र तक जाना है। बस जिन्हें सिर्फ हमारे कब्र तक जाना है, जिन्हें काम आखिरत में नहीं जाना है। एक दिन का सारा वक्त हम उनके खातिर दे दे रहे हैं, उन्हीं के पीछे लगे हुए हैं। और जो हमारे साथ हमारे कब्र में जाने वाले हैं, वो हमारे आमाले सालिहा हैं, अच्छे बुरे अमल हैं। हमने उसके खातिर कोई टाइम ना दिया, कोई वक्त ना दिया। लोगों आज ले उनकी पना, आज मदद मांग उनसे, कल न मानेंगे कयामत में अगर मान गया। तो जब बंदे याद करेंगे कालू लबिस्ना जो अमन अबाद या मालिक, हम तो एक दिन ठहर कर आए हैं। फस अरिल आद दीन, गिनती शुमार करने वालों से पूछ ले। अल्लाह पाक फरमाएगा काला इन लबिस्तुम इल्ला कलीलन, मेरे बंदो बात तो सच्ची है, हकीकत में तुम बहुत थोड़ी मुद्दत दुनिया में ठहर कर आए हो। लव कुन तुम तालमून, काश इस बात को तुम वही जान गए होते, काश इस बात को वही समझ गए होते। क्या ये रब का एहसान नहीं है कि रब ने उस वक्त के आने से पहले ही हमें आज इस दुनिया में अपने महबूब के जरिया बता दिया कि लोगों आज जान जाओ, समझ लो तुम दुनिया में 100 बरस नहीं बल्कि मेरे मुस्तफा फरमाते हैं असर से मगरिब का वक्त तुम्हारे पास है, जो चाहो कर लो, चाहो तो जन्नत खरीद लो, चाहो तो जहन्नम खरीद लो। काश इस बात को तुम पहले जान जाते, फिर अपनी ताकत, अपनी कुव्वत और अपना जोर दुनिया की खातिर नहीं, अपने दोस्तों की खातिर नहीं, बल्कि दीन की खातिर लगाते और दीन में सर्व करते। तुम ये पहले ना जाने, तुमको ये वक्त थोड़ा मिला, तुम्हें चाहिए था थोड़े काम थोड़े वक्त में ज्यादा काम करते और अपने रब को राजी करते, लेकिन तुमने ये ना किया और तुम दुनिया ही की मोहब्बत में सरसार रहे, दिनों रात हाय दुनिया इसी चक्कर में लगे रहे। बिलाखिर तुमने एक दिन का जो कम मुद्दत मिली थी उसको तुमने जाया कर दिया और आज जहन्नम तुम्हारा ठिकाना बनेगा। बोलो क्या करेंगे हम? ये चंद आयात और हैं लेकिन अब वक्त हमारे पास नहीं, अब उसमें हदीस नबवी सुनाता हूं। वो हदीसें तो कयामत की निशानियों पर कसीर वारिद हैं और खुदा की कसम मैंने आसार कयामत, मेरे मुर्शिद की किताब लिखी हुजूर ताजुशरिया ने आसार कयामत, वो पूरी किताब हमने पढ़ी, हर निशानी जो लिखी है सब निशानी जाहिर हो चुकी है, 90% कयामत की निशानियां जाहिर हो चुकी हैं। वल्लाह बता रहा हूं, आप पढ़े किताबों में बाप, 90% निशानियां कयामत की जाहिर हो चुकी हैं। क्योंकि कयामत की निशानी दो तरह से है, एक निशानी कबीर बड़ी निशानी दज्जाल का निकलना, दाबतुल अद का निकलना, ये बड़ी बड़ी निशानियां ये बिल्कुल ऐन में जाहिर होंगी, बाकी छोटी छोटी निशानियां 90% बल्कि 95% निशानियां जाहिर हो चुकी हैं। अब मैं आपको चीदा चीदा सुनाता हूं, जो मैंने किताब पढ़ी थी वो मैंने पढ़ा, आकर हैरान हो गई, मालिक सारी निशानियां तो आ चुकी, अब बचा क्या रह गया? अब एक ही चीज बचा है, जब सारी निशानियां छोटी छोटी जाहिर हो चुकी थी, दज्जाल के खुरूज का वक्त आ चुका है, याजूज माजूज के निकलने का वक्त आ चुका है, वो वक्त आ चुका है, ये आसमान फट जाएगा, सितारे झड़ जाएंगे, सूरज लपेट दिया जाएगा, जमीन फट जाएगी, जमीन में जंजरे आ जाएंगे, पहाड़ रेजा रजा होकर के बिखर जाएंगे, वतकूलुल जिबालु कलइहलिल मनफूश, ये पहाड़ धुनी हुई रुई की तरह बिखर जाएंगे, हवा में उड़ जाएंगे, कुछ बाकी ना बचेगा। अब वही वक्त बचा है, बकिया वो वक्त अब नहीं रहा कि हम लंबी लंबी उम्मीदें बांधकर गफलत में वक्त गुजारते रहे। मेरे मुसलमानों दोस्तों, हम तुम्हारे खैरख्वाह हैं, तुम्हें समझा रहे हैं, आज ले उनकी पना, आज मदद मांग उनसे, कल न मानेंगे कयामत में अगर मान गए। तो एक कयामत की छोटी निशानियां हैं वो सब जाहिर हो चुकी हैं, वल्लाह बता रहा हूं, मेरे पास वक्त नहीं है, मैं आपको एक तरफ से गुनाता गिनाता, लेकिन चंद बातें मैं अर्ज कर दे रहा हूं, आप सिर्फ सुनते जाएं और तजर्बा करते जाएं कितनी कसरत के साथ ये निशानी जाहिर हो चुकी है। अब जो चंद निशानियां बड़ी बड़ी बाकी बची हैं, दज्जाल का खुरूज, दाबतुरद का निकलना, याजूज माजूज का होना, ये बड़ी बड़ी निशानियां बाकी हैं और ये लगातार हो जाएंगी। ईसा अलैहिस्सलाम का आना, इमाम मेहदी का जाहिर होना, ये जब निशानियां छोटी छोटी पूरी हो जाएंगी और ये फिर बड़े बड़े निशानियां लगातार होंगी, फिर उसी वक्त कयामत कायम हो जाएगी।
اب سنو یہ آپ کو جو میں حدیث سنانے جا رہا ہوں, حدیثیں تو بہت کثیر بھی میرے پاس ہیں لیکن چونکہ میں بتایا وقت کم ہے, یہ حدیث کنز العمار شریف کی ہے, حضرت مولا کائنات شیر خدا علی مرتضیٰ روایت کرتے ہیں, حضرت علی مرتضیٰ روایت کرتے ہیں. میرے قریب آقا فرماتے ہیں, اب آپ سنیں اور آپ دیکھتے جائیں اپنے معاشرے کو, اس ماحول کو, دنیا کو, کہ قیامت کی نشانی کیسے کیسے ظاہر ہو چکی ہے. میرے آقا فرماتے ہیں کہ لوگو اذا رائتم الناس اضاعوا الصلاۃ واضاعوا الامانۃ من اقتراب الساعہ. حضور فرماتے ہیں قیامت کی نشانیوں میں سے یہ ہے, اور قیامت کے قرب ہونے کی علامت حضور نے فرمایا کہ قیامت کے قریب ہونے کی علامت یہ ہے جب تم دیکھو کہ لوگ کھلم کھلا نمازیں ضائع کرنے لگے, علل اعلان نمازیں چھوڑنے لگے. آج میں کہتا ہوں, میں دنیا بھر کی بات کرتا ہوں, مسلمانوں کی 90-95% لوگ نماز نہیں پڑھتے ہیں. آپ کو یقین نہ آتا ہو, آپ ایک محلے میں جائیں, ایک محلے میں 1000 گھر کی بستی ہے, اس محلے میں اگر 1000 مسلمان رہتے ہیں آپ کو مسجد میں تسبیح نہیں ملے گی. آپ فجر کی نماز میں جا کر کے دیکھ لیں, آپ عشاء کی نماز میں جا کر دیکھ لیں, 95% لوگ بے نمازی ہیں, بے نمازی ہیں. اور اداء الصلاۃ ہمارے نمازوں کو ضائع کریں گے, اس سے مراد کئی تشریحات ہیں شارحین نے بیان فرمائی. ایک تو نمازیں بالکل سے پڑھے گی نہیں, ان کی تعداد کثیر ہے, اور کچھ نمازی ایسے بھی ہیں جو نمازیں تو پڑھتے ہیں لیکن صحیح ڈھنگ سے نہیں پڑھتے, وہ بھی اداء الصلاۃ میں داخل ہے. کچھ نمازی ایسے ہیں جن کا ظاہر تو صحیح ہے لیکن ان کا خشوع خضوع دل کی حضوری کے ساتھ نماز نہیں پڑھتے, وہ بھی ہمارے علماء نے فرمایا اداء الصلاۃ وہ بھی نمازوں کو ضائع کرنے میں شامل ہے. اب کون بچا رہ گیا؟ جو نماز پڑھتے ہیں غلط پڑھتے ہیں, ان کی نماز نماز نہیں. فرمایا اداء الصلاۃ, جب تم دیکھو لوگوں کہ لوگ جان بوجھ کر علل اعلان نمازیں چھوڑنے لگے, ترک کرنے لگے, سمجھ جانا کہ قیامت تمہارے سر پر کھڑی. وہ اداء الامانۃ, اور امانت کو ضائع کرنے لگے. تمہارے پاس قرضہ کسی کو لیا, کھا کے بیٹھ گئے, کسی کا مکان کرائے پہ لیا, دینے کا نام نہ لیا, کسی کی کوئی شے لی وہ ختم کر دیا, نہیں دیا, یہ امانت کو ضائع کرنا ہے. اور صرف مال کی بات نہیں, یہ ہمارا سارا جسم, ہاتھ پیر آنکھیں زبان دل, یہ ساری چیزیں یہ رب کی طرف سے ہمارے پاس امانت ہے. رب نے کہا تھا یہ امانت تمہاری آنکھ, یہ تمہارے پاس امانت ہے. اس کو ضائع کرنے کا اور خیانت کرنے کا مطلب یہ ہے کہ جن چیزوں کو دیکھنے سے رب نے منع کیا ہے, اس کے مصطفیٰ نے منع کیا ہے, ان کو نہ دیکھے تو امانت کی ادائیگی ہے, اور ان کو دیکھے یہ خیانت ہے, یہ ضائع کرنا. پیر غلط استعمال ہو تو پیر کی خیانت کرنا ہے, ہاتھ غلط استعمال ہو تو ہاتھ کی خیانت ہے, زبان غلط استعمال ہو, حرام استعمال ہو, گالی گلوچ بکے, مسلمانوں کی دل آزاری کرے تو یہ زبان کی خیانت ہے. بتاؤ آج کیا مسلمان اس میں گرفتار نہیں ہے؟ امانتوں کو ضائع نہیں کر رہے ہیں؟ دنیا کی امانتیں بھی ضائع کر رہے ہیں, اپنی جسمانی امانتوں میں بھی خیانت کر رہے ہیں. اور میرے آقا نے یہی تو فرمایا من اقتراب الساعہ, یہ قیامت کے قریب ہونے کی علامت ہے جب لوگ امانت کو ضائع کرنے لگے, امانت میں خیانت کرنے لگے. وَاسْتَحَلُّوا الْكَبَائِرَ, کبیرہ بڑے بڑے گناہوں کو حلال سمجھ لیں. آج لوگ بڑے بڑے گناہ کرتے ہیں, انہیں سمجھاؤ تو سامنے جواب آتا بھائی سب چلتا ہے نا, دیکھا جائے گا بعد میں سب چلتا ہے, ایسا معمولی اور ہلکا سمجھ لیا, سب چلتا ہے دیکھا جائے گا. یعنی کسی کو سمجھانے جاؤ نا, وہ بجائے سمجھنے کے واپس جواب دیتا ہے کہ سب چلتا ہے دیکھا جائے گا. یعنی بڑے بڑے گناہوں کو لوگ ہلکا خفیف جانتے ہیں. دیکھتے نہیں شادیوں میں کیسے ڈھول تماشے بجائے جاتے ہیں, کوئی سمجھائے بھائی خوشی کا دن ہے نا, خوشی میں سب چلتا ہے. یعنی اس کبیرہ بڑے بڑے گناہ کو کیسے لوگوں نے حلال سمجھ لیا ہے, یہ قیامت کے قریب ہونے کی نشانی ہے. قربان جاؤ مصطفیٰ کی نگاہ پر. آج 14 صدی کے بعد جو کچھ ہونے والا ہے, میرے کریم آقا پہلے دیکھ رہے تھے اپنی امت کی بدحالی, میرے مصطفیٰ کی قلب ناظرین پر اس وقت کیا گزرتی ہوگی. جو نبی امتی کے پیر میں کانٹا چبھے نبی کو پہلے تکلیف ہو. حضور فرماتے ہیں میرے امتی کو تکلیف ہوتی ہے تو اسے تو بعد میں خبر پڑتی ہے, پہلے مجھے خبر پڑتی ہے. بتاؤ کیا گزرتی ہوگی حضور کے دل پر. اور سنو وآکل الربا, اور جب دیکھو کہ لوگ سود کھانے لگے, یہ بھی ہمارے معاشرے میں کثرت کے ساتھ پایا جا رہا ہے. آپ سنتے جائیں
یہ حضور قیامت کے قرب کی نشانی بتا رہے ہیں، آپ خود تجربہ کریں گے کہ قیامت کتنی قریب ہے۔ وَآخَذُ الرِّشَا، رشوت کا لین دین ہونے لگے۔ آج سرکاری دفتروں میں کوئی کام بغیر رشوت کے ہوتا نہیں ہے، معمولی کام بغیر رشوت دو گے، بغیر دو رشوت دیے کام نہیں بنتا ہے آپ کا، رشوت کا لین دین عام ہو جائے۔ وَسَجْدُ الْبَنَا، میرے آقا فرماتے ہیں جب دیکھو کہ لوگ مضبوط بلڈنگیں، مکانات، محلات، بڑے بڑے مضبوط ترین مکانات بنانے لگے، آج جدھر نگاہ اٹھا کر کے دیکھو مضبوط مکانات ہر کوئی تیار کر رہا، بڑے بڑے فلیٹیں، بلڈنگیں، محلات، مکانات، پلازے، یہ ساری چیزیں بنتی جا رہی ہیں، یہ قیامت کی نشانی ہے۔ اور میرے آقا نے ایک حدیث پاک فرمایا، لا تقوم الساعتو حتی اتداول الناس فی البنیان، لوگو اس وقت تک قیامت قائم نہ ہوگی جب تک کہ لوگ بڑی بڑی بلڈنگوں میں رہنے نہ لگیں گے، بڑے بڑے محلات بنائیں گے، مکانات بنائیں گے، عمارتیں تعمیر کریں گے، اور ایسے مضبوط ترین بڑے بڑے لمبے لمبے مکانات بنائیں گے اور مضبوط بنائیں گے، اس میں ڈینگے ماریں گے، فخر کریں گے، تکبر کریں گے، جب تک تم اپنی آنکھوں سے یہ منظر نہیں دیکھ لو گے تب تک قیامت قائم نہ ہوگی۔ آج جدھر نگاہ اٹھا کر جائیں، جس شہر میں جائیں، فورن کنٹری میں جائیں، عرب امارات میں جائیں، بلڈنگوں کا آج مقابلہ ہے، اس نے 10 منزلہ کی بلڈنگ بنائی، آگے والا کہے گا ہم 15 منزلہ کی بلڈنگ بنائیں گے، اس کے آگے والا کہے گا ہم 25 منزلہ کی بلڈنگ بنائیں گے۔ آپ دیکھ لیں دبئی اور برج خلیفہ دنیا کی سب سے بڑی بلڈنگ ہے، سب سے بڑا ٹاور ہے، آج اس کے مقابلے میں سعودی شہزادے نے اعلان کر دیا کہ اس سے بڑا ٹاور ہم بنائیں گے ریاض میں، اپنے ملک میں، اور اس کا کام بھی شروع کر دیا، مقابلہ آ رہی۔ میرے آقا فرماتے ہیں کہ جب تم دیکھو کہ لوگ اونچے اونچے محلات، مضبوط ترین مکانات بنانے لگے، سمجھ جانا کہ پھر قیامت تمہارے سر پر کھڑی، اب دور نہیں ہے۔ وَتَّبَعُوا الْهَوَى، خواہشات نفسانی کی پیروی کرنے لگے لوگ، اپنے منمانی جو چاہے کرے، جی چاہا نماز پڑھ لیا، جی چاہا نہیں پڑھا، جی چاہا جھوٹ بول دیا، کسی کو گالی دے دیا، ظلم کر دیا، یہ چیزیں عام نہیں ہیں، آپ صرف سنتے جائیں اور خود فیصلہ کریں کہ کیا قیامت نزدیک ہے یا دور ہے، آپ کا دل کہے گا قیامت دور نہیں، یہ ہمارے سر پر کھڑی ہے۔ اور ایک بات اور عرض کر دوں، قیامت کے لیے جو وقت مقرر ہے وہ تو ہے ہی ہے، میرے آقا فرماتے ہیں کہ من جاء الموت فقد قامت قیامته، جس کی موت آ گئی اس کی قیامت اسی دن سے شروع ہوگی، اور موت میں تو ایک قدم کا بھی فاصلہ نہیں ہے، چلو قیامت میں تو فاصلہ ہے، ابھی دجال آنے والا ہے، وہ آئے گا، کچھ ٹائم باقی ہے، ابھی تو یاجوج ماجوج نکلنے والے ہیں، امام مہدی کا ظہور ہوگا، سیدنا عیسیٰ علیہ السلام آسمان سے نزول فرمائیں گے، تب قیامت آئے گی لوگوں، تب آئے گی تو صحیح، وہ بھی دور نہیں ہے، لیکن تمہاری موت یہ پہلی قیامت ہے، تمہاری موت میں ایک فاصلہ بھی نہیں ہے، سانس اندر گئی باہر نہ نکلے، بس تمہاری قیامت آ گئی۔ ہر شخص کی موت اس کی قیامت ہے، ہر شخص کی موت اس کی قیامت ہے، اور ہم ہر روز ایک قیامت دیکھتے ہیں، کبھی اس پر قیامت قائم ہوئی، کبھی اس کی موت آئی، اس کی قیامت آئی، اور آج میڈیا کا ذریعہ ہے، فاش زمانہ ہے، آج سیریا میں دیکھ لو، بغداد میں دیکھ لو، عراق میں دیکھ لو، فلسطین میں دیکھ لو، ہم ہر وقت ایک ایک نہیں کئی کئی قیامتیں دیکھتے ہیں، ہمارے دل لرستے نہیں ہیں، ہمارے دل دھڑکتے نہیں ہیں، یہ قیامتیں جو آج سیریا پر واپس ٹوٹ رہی ہیں، آج فلسطین پر ٹوٹ رہی ہیں، افغانستان و عراق پر آ رہی ہیں، یہ قیامت کیا ہمارے لیے نصیحت نہیں، عبرت نہیں؟ آخر یہی قیامت تو ہم پر بھی آنے والی ہے، کس دن کا انتظار کر رہے ہیں؟ فَهَلْ يَنظُرُونَ إِلَّا السَّاعَةَ، لوگو تم کس چیز کی انتظار میں ہو؟ کیا اس چیز کی انتظار میں ہو کہ تمہارے پاس قیامت اچانک آ جائے اور پھر تمہیں تیاری کرنے کا موقع نہ ملے؟ اب مسلمانوں غفلت کرنے کا وقت نہیں، سنو قیامت کی نشانیاں، وقت بہت کم ہے۔ میرے آقا نے کیا فرمایا کہ وَتَّبَعُوا الْهَوَى، خواہشات کی پیروی کی جانے لگے گی، وَقَصُرَ الْجُورِ، ظلم حد سے زیادہ بڑھ جائے گا، آج دیکھ رہے کتنا ظلم ہے، ہر طاقتور کمزور کو ستانے میں لگا ہے، جس کے پاس تھوڑا بہت پاور ہے وہ چاہتا ہے کہ سب ہم سے دب کر رہے ہیں، ہم اونچے پر رہیں، ہر طاقتور کمزور کو دبا رہا ہے، یہ ظلم کی ذاتی ہے، حد بند ہو گئی۔ وَالْمَسَاجِدَ طُرُقًا، لوگ مسجدوں کو جب راستہ بنا لے، مسجدوں کو راستہ بنا لے، آپ دیکھیں جس جگہ پر خاص کر مارکیٹ میں جو مسجد ہے وہاں پر وہ لوگ مسجد میں آتے ہیں جو نماز نہیں پڑھتے، استنجا کرنے آتے ہیں،
पेशाब करने कसरत के साथ आते। आप कहीं भी जाकर के देख ले, मजबूरन लोगों को ताला लगाना पड़ता है, मस्जिद के ट्रस्टियों को और मस्जिद की खिदमत गुजारों को अगर ताला लगा दे, लोग लड़ने के लिए आ जाते हैं, लोग लड़ने के लिए आ जाते हैं, जबकि वो मस्जिद के इस्तिंजा खाने बेनमाजियों के लिए नहीं, उन लोगों के लिए बने हैं जो नमाज पढ़ने आए, उनको हाजत हो तो इसको इस्तेमाल करें। लेकिन नहीं, आज वो लोग जो मस्जिद में नमाज नहीं पढ़ते, जुमा तक नहीं पढ़ते हैं माजल्ला, वो भी मस्जिद में इस्तिंजा करने जाते हैं, मस्जिद का पानी इस्तेमाल करते हैं, टॉयलेट में जिसके इस्तेमाल करते हैं, ये कयामत की निशानी है। फिर मेरे आका ने फरमाया वाह वाह फशद ज़िना, लोगों जिनाकारी बदकारी बिल्कुल आम हो जाएगी। क्या ये नजर नहीं है, जिना सिर्फ शर्मगाह का नहीं होता है। वज़नल आयने अन्नज़र, हुजूर फरमाते हैं जिना आंखों का भी होता है, आंख का जिना देखना है, जबान का जिना अजनबिया से कलाम करना है, कानों का जिना सुनना है, हाथ का जिना पकड़ना है, पैर का जिना चलना है, बोलो, ये सारी चीजें आज मगरबी दुनिया में बल्कि खुद मुसलमानों के दरमियान कितनी कसरत के साथ नाइज है। आंखों का जिना, हाथ का जिना, जबान का जिना, कदम का जिना, पैर का जिना, जिना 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 ही हर तरफ आप में। शादियों को आप देख लो, आपके घर कोई फंक्शन होता है, मर्द औरत जो खलत मल्त होता है उसका हाल देख लो, कॉलेज का हाल देख लो, रोडों का हाल देख लो, घरों का हाल देख लो। फिर उसके बाद मगरबी ममालिक में जाए, गैर मुस्लिमों के इलाके में जाए, वहां तो हद हो गई है। मेरे आका की निगाह नबूवत पर कुर्बान जाए, हुजूर ने सारी निशानियां बता दिया, जब जिना आम हो जाए समझ लेना कि कयामत तुम्हारे सर पर खड़ी है। अब किस इंतजार में, वो फशद जिना, जिना बदकारी आम हो जाएगी। वह तहावानु बित्तलाक, और लोग तलाक को मामूली बात समझने लगेंगे। वफी रिवायत में कसरत तलाक, हुजूर फरमाते हैं कि और तलाक की कसरत हो जाएगी। देख रहे धड़ाधड़ तलाक के बात हो रही है, धड़ाधड़ लोग मामूली मामूली बात पर बस तीन मतबा कह दिया, तलाक तलाक तलाक, बात खत्म कहानी। आप जाकर देखिए उलमाए किराम मुफ्तियाने किराम, मेरा तजुर्बा है जिंदगी इसमें गुजर रही है, सबसे ज्यादा मसाइल जो मुफ्तियाने किराम की बारगाह में पूछने के लिए आते हैं, आज जाकर के देख ले खुद अपनी आंखों से, चेक कर ले, सबसे ज्यादा मसाइल और फतावे तलाक के होते हैं। इतनी कसरत के साथ आज माशरे में तलाकें हो रही हैं, घर बिगड़ रहे हैं, ये कयामत की निशानी है। उसके बाद हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मैं फटाफट जो अहम अहम जो हम अपनी निगाहों से रोज देख रहे हैं उसकी बात कर रहा हूं। फरमाया व अमराओ फजरा वल वरद गैजा, औलाद नाफरमान हो जाएंगे, हुक्मरान फासिक व फाजिर जालिम होंगे और लोगों पर जुर्म उठाएंगे, और लोगों पर जुर्म उठाएंगे। व हुल्लियतिल मसाहिब, और कुरान अजीम को खूब आरास्ता पैरास्ता करके छापा जाएगा, ऐसे लगेंगे कि कुरान के हरूफ जो है ये सोने की चांदी और सोने और चांदी के पानी से छापा गया है, सोने चांदी से इसकी लिखावट की गई, इस अंदाज में खूबसूरत कुरान छपने लगे। जाकर मार्केट में चेक कर ले कि कुरान कितने अच्छे अच्छे अंदाज में छपते हैं, ये कयामत के कुर्ब की निशानी है। वज़ुख़रिफ़तिल मसाजिद, हुजूर फरमाते हैं कि और मस्जिदों को आरास्ता किया जाएगा, नहायत ही आलीशान मस्जिदें बनाई जाएंगी, खूबसूरत टाइल्स नक्शो निगार लगाए जाएंगे, नक्शो निगार लगाए जाएंगे। वतुव्विरतिल मनार, और ये भी फरमाए मेरे आका ने कि मनार जो मस्जिदों के होंगे बड़े लंबे लंबे होंगे, मस्जिदें खूब जीबो जीनत से सजी होंगी, मनारे लंबे लंबे होंगे, लोग डींगे मारेंगे, फख्र करेंगे, आओ देखो ना मेरी मस्जिद कितनी आलीशान है, कितना अच्छी मस्जिद हमने बनाई है। और मेरे आका ने भी फरमाया कि लोग नमाजी भी कसरत के साथ आएंगे। याती अन्नास ज़मानुन यजतमिउ फीहु अन्नास फीहि अन्नास वलाकिन लैसा फीहि मुमिनुन, हुजूर फरमाते हैं लोग नमाज पढ़ने कसरत से आएंगे भी लेकिन उसमें कोई एक भी मोमिन ना होगा, सबके दिल बिगड़ चुके होंगे, सब दुनिया में मस्त होंगे। बताओ क्या आज मस्जिदें नहीं बन रही आलीशान, मीनारे लंबे लंबे नहीं हो रहे, आज फख्र मुकाबला किया जा रहा, तुम्हारी मस्जिद ऐसी है तो मेरी मस्जिद इससे अच्छी बनेगी, कांच वाली बनेगी, ये कयामत के करीब होने की निशानी। और किस इंतजार में हो, अभी तो एक मुख्तसर खाका अर्ज कर रहा हूँ। वफसदतिल कुलूब, हुजूर फरमाते हैं कि तुम्हारे दिल बिगड़ जाएंगे, दिल तुम्हारे बिगड़ जाएंगे। कैसे बिगड़ गए दिल, हम लाख कुरान सुने, लाख हदीसें सुने, बुजुर्गों के अखबार सुने, इबरत की निशानियां देखे, लेकिन हमारा हाल यह है चेंज होने का नाम नहीं लेता है। हम अभी ये सब कुछ सुन रहे हैं, कयामत सर पे खड़ी है, और दिल बिगड़ने का माना यह है, हम यहाँ से जाएं
جیسے زندگی تھی ویسے رہے، بے نمازی تھے بے نمازی بنے رہے، جھوٹ بولتے تھے جھوٹی بولتے رہے، گناہ کرتے تھے وہی کرتے رہے، سمجھ جانا تمہارے دل بگڑ چکے ہیں۔ اور آج یہ ہو رہا ہے، ہم نصیحت سنتے ہیں، وعظ سنتے ہیں، قرآن سنتے ہیں، حدیث سنتے ہیں، دل پر کوئی گہرا اثر نہیں پڑتا۔ جو حال پہلے تھا سننے کے بعد وہی حال ہے، آج حال ہے کہ نہیں؟ لوگ ہزاروں ہزار لوگ محفل میں جمع ہوتے ہیں، اس میں ایک بھی سمجھنے کے لائق نہیں ہوتا، نہ کوئی نصیحت حاصل کرتا ہے، حالانکہ ہمارے علماء بار بار تنبیہ کر کے سمجھاتے ہیں، لیکن لوگ بدلتے نہیں۔ یہ حضور فرماتے وفسدت القلوب، دل بگڑ جائیں گے، نصیحت کی باتیں اثر نہ کریں گی، یہ قیامت کے قرب کی نشانی ہے۔ بتاؤ کتنی کثرت کے ساتھ وَاتَّخَذُ الْقَيْنَاتِ، اور کیا ہوگا؟ لوگ گانے والے عورتوں سے گانا سنیں گے۔ یہ کتنا عام ہے، موبائل ہر ایک کا موبائل دیکھ لیا، انٹرنیٹ کے ذریعہ، ویڈیو کے ذریعہ، یوٹیوب کے ذریعہ، سوشل میڈیا کے ذریعہ، فلم ڈراموں کے ذریعہ، سیریل کے ذریعہ، گانے بازے کے ذریعہ، آج کس طرح عورتوں سے گانے سنے جاتے ہیں، یہ قیامت کے قرب کی نشانی ہے۔ وَاسْتَحَلِّ الْمَعَازِفِ، حضور فرماتے وَاسْتَحَلَّتِ الْمَعَازِفِ، اور گاجے گانے باجے کو لوگ حلال ٹھہرائیں گے، دور نہ جائیں۔ سرکار شاہ عالم کا میلہ لوگ مناتے چل رہا ہے نا، آپ جا کر کے دیکھ لیں، وہاں اتنے زور زور سے ڈی جے بجا کر چادر لے کے جاتے ہیں، کہ کس دین میں، کس شریعت میں، دور نہ جائے۔ ہمارا نکاح ہوتا سنت ادائیگی حضور کی، کتنے زور زور سے ڈھول تماشے بجاتے ہیں، ڈی جے گانے بجاتے ہیں، اور جو شاہ عالم سرکار کے مزار پر جو ڈھول بجا کر جاتے ہیں، کیا وہ حرام سمجھ کر جاتے ہیں یا حلال سمجھ کر؟ وہ حلال اور جائز سمجھ کر جاتے ہیں۔ جو قوالیاں ہوتی ہیں اس میں مزامیر، سنگیت، موسیقی کے آلات، ڈھول تماشے ہوتے ہیں، اس کو لوگ حلال سمجھ کر کرتے ہیں، جبکہ میرے آقا نے فرمایا بعثت بکثر المزامیر والطبلے، لوگوں میرے رب نے مجھے بھیجا ہے تاکہ ان ڈھول تماشوں کو، موزک کے آلات کو، ان کو توڑ پھوڑ کر پھینک دوں۔ لیکن آج حضور کا کلمہ پڑھنے والے، حضور کا نام لینے والے، اس کو آج اپنے معاشرے میں پروان چڑھا رہے ہیں، جس کو میرے آقا توڑنے کے لیے آئے ہیں، گویا کہ ہم اپنے مصطفیٰ کے مقابلے میں کھڑے ہو گئے کہ یا رسول اللہ آپ توڑے، ہم اس کو بڑھاوا دے رہے ہیں، ہم بڑھا رہے ہیں، آپ توڑنے کے لیے آئے ہیں، ہم اس کو بڑھانے کے لیے پیدا کیے گئے، حضور سے مقابلہ کر رہے ہیں۔ لوگوں، گانے سننے والوں، اپنی شادیوں میں گانے بجانے والوں، موبائلوں میں گانے سننے والوں، فلمیں ڈرامے دیکھنے والوں، سنو، تم یہ معمولی مت سمجھنا، یہ تم حضور سے مقابلہ کرنے ہو، چونکہ آقا نے فرمایا میں اسے توڑنے کے لیے بھیجا گیا ہوں، اور تم اس کو پروان چڑھا رہے ہو۔ حضور فرماتے ہیں وَاسْتُحِلَّتِ الْمَعَازِفِ، یہ معازف، یہ باجے وغیرہ عام ہو جائیں گے، اس کو لوگ حلال سمجھیں گے، اور آج یہ حلال سمجھا جا رہا، یہ قیامت کے قرب کی نشانی۔ بتاؤ جو میں بتا رہا کون سی باقی ہے جو ظاہر نہیں ہوئی ابھی، اس کا انتظار ہے۔ وَشُرِبَتِ الْخُمُورِ، شرابیں پینا عام ہو جائیں گی، یہ بھی ظاہر ہے۔ وَعُطِّلَتِ الْحُدُودِ، حضور فرماتے ہیں اللہ کے حدوں کو لوگ توڑ ڈالیں گے، جو حکم ہوگا نہیں مانیں گے، حدوں سے پار ہو جائیں گے، یہ بھی ظاہر ہے۔ وَنَقَصَتِ الشُّعُورِ، اور مہینے کم ہو جائیں گے، یعنی وقت جلدی جلدی گزرے گا، مہینہ جمعہ کے سال مہینے کی طرح ہو جائے گا، مہینہ سال کی طرح، مہینہ ہفتے کی طرح ہو جائے گا، اور ہفتہ جو ہے نا ایک دن کی طرح ہو جائے گا۔ یہ سب احادیث میں ہے، اب وقت نہیں ہے کہ میں آپ کو حدیثیں پڑھ کر کے بتاؤں، آج ہر ایک کی زبان پر آئے یار کتنا جلدی وقت گزر گیا، سنڈے سے سنڈے آ گیا پتہ نہ چلا، جمعہ سے جمعہ آ گیا پتہ نہ چلا، ہر کوئی احساس کرتا، یہ قیامت کے قرب کی نشانی ہے، یہ حضور نے فرمایا ہے۔ وَنَقَضَتِ الْمَوَاثِيقُ، وعدے عہد پیمان توڑے جائیں، بار بار لوگ ایک دوسرے وعدہ کرتے ہیں، توڑ دیتے ہیں، یہ کثرت کے ساتھ پایا جا رہا، یہ قیامت کے قرب کی نشانی ہے۔ اس کے بعد فرمایا وَشَارَكَتِ الْمَرْأَةُ زَوْجَهَا فِي التِّجَارَةِ، اور عورت اپنے شوہر کا تجارت میں پارٹنرشپ بنے گی، یہ بھی آج پایا جا رہا، ہو رہا ہے۔ وَرَكِبَ النِّسَاءُ الْبَرَازِينَ، پہلے زمانے میں چونکہ گھوڑے تھے، سواریاں تھیں گھوڑے کے لیے، حضور فرماتے ہیں کہ عورتیں گھوڑوں پر سوار ہوں گی، لیکن آج گھوڑے نہیں ہیں، اشارہ کیا دوسرے جو اس دور میں سواریاں رائج ہیں، آج دیکھو عورتیں کون کون سی سواریاں چلا رہی ہیں، یہ قیامت کی نشانی ہے۔ اور آگے سنتے جاؤ بس تھوڑی بات اور دیکھ لیں، تاکہ پتہ چل جائے کہ ہم قیامت سے دور نہیں ہیں۔ وَتَشَبَّهَاتِ النِّسَاءُ بِالرِّجَالِ، الحمدللہ، حضور فرماتے ہیں اور عورتیں مردوں کی مشابہت اختیار کریں گی، آپ دیکھ لیں عورتیں کیا پہنتی ہیں، جینس، سیٹ، ٹی شرٹ، پینٹ، مردوں کی طرح بال، مردوں کی طرح سر کھول کر گھومنا ٹہلنا، یہ کس کی مشابہت ہے؟ یہ عام ہے، عام، میں یہاں کی بات کرتا ہوں،
آپ فورن کنٹری جائیں، مغرب میں جائیں، وہاں تو اور زیادہ حال برا ہے. یہاں کی بات، عورتیں مردوں کی مشابہت اختیار کریں گی، والرجال بالنساء، اور مرد بھی عورتوں کی مشابہت اختیار کریں گے. نوجوانا چوزنا مشغول تن، از حیا بیگانہ پیرانے کہن. اقبال کہتے ہیں نوجوان بھی آج عورتوں کی طرح کنگھی پٹی میں لگے ہیں. جس طرح عورتیں بیوٹی پارلر میں جا کر سج دھج کر نکلتے ہیں، وہی بیوٹی پارلر میں نوجوان بھی جا کر اپنا چہرہ بنا کر سج دھج کر کے وہاں سے نکلتا ہے. تو گویا کہ نوجوان مرد یہ عورتوں کی مشابہت میں لگ گئے، اور عورتیں مردوں کی مشابہت میں لگ گئیں. یہ آج پایا جا رہا ہے، یہ قیامت کی نشانی ہے. اللہ اکبر. ویحلف بغیر اللہ، اور غیر اللہ کی قسم کھا جا گیا، ماں کی قسم، بیٹے کی قسم، سر کی قسم، یہ گناہ ہے. اللہ کے علاوہ کسی کی قسم کھانا یہ گناہ، یہ بھی پایا جا رہا ہے. بس وقت تو ہمارا پورا ہو گیا، ابھی تو نشانیاں بہت ساری باقی ہیں، ٹائم ختم ہو گیا، میں اپنی بات ختم کرتا ہوں. ایک بات آخر میں اور سن لیں، کہ بس یہ نصیحت کے طور پر عرض کر رہا ہوں کہ پیارے، اب دور نہیں ہے، اب دور نہیں. میرے پاس کثیر احادیث لکھی ہیں، بتا رہا ہوں. میں نے سوچا تھا آپ کو بتاؤں گا، پڑھ پڑھ کر کے سناؤں گا، آپ کو سمجھ پڑ جائے گی جتنی ساری ہیں، ساری نشانیاں ظاہر ہو چکی. میں نے بہت چند بتائی، آیا تو قرآن حدیث نبوی، ٹیم کیوں بہت زیادہ ہو گیا. بس سمجھداروں کے لیے اتنا کافی ہے. خدا کی قسم، آپ پڑھیں کتابوں میں نا، ساری نشانیاں جو چھوٹی چھوٹی ہیں، یہ سب کچھ کثرت کے سائے ظاہر ہو چکی ہیں. اب وقت نہیں رہا سونے کا، غفلت کا. پیارے، اب وقت آ گیا ہے اپنے آپ کو چینج کرنے کا. اس محفل میں آپ عہد کریں، مجھ سے نہ کریں ہیں، اپنے رب سے عہد کریں، اپنی زندگی بدلیں گے. بے نمازی تھے، صبح فجر سے نمازی بن جائیں گے. ٹیم نہیں رہا، چونکہ صبح کا بھی ہمارے پاس بھروسہ نہیں ہے، ایک امید ہے، ہو سکتا اگر صبح مل جائے تو فجر سے ہم نمازی بنیں گے، سوئیں گے نہیں، اور ساری زندگی نمازی رہیں گے. اگر چہرہ بے نور ہے تو آپ نیت کریں، اب کب تک بے نور رہیں گے؟ موت آ گئی، اسی حال میں حضور سے ملیں گے قبر میں، اور حضور نے منہ پھیر لیا، یہ تو میرے یہودی کا چہرہ ہی کالے کر آ گیا، چل جا تو کون سہارا دے گا. پیارے، یہ عہد کرے، چہرہ حضور کے نور والا سجائیں گے، جھوٹ چھوڑ دیں گے، غیبت کرنا چھوڑ دیں گے، مسلمان کو نہیں ستائیں گے، دھوکہ نہیں دیں گے، وعدہ نہیں توڑیں گے، ظلم نہیں کریں گے، زیادتی نہیں کریں گے. سب چیز کا عہد ہم سے نہ کرے، اپنے رب سے کرے، چونکہ اب بدلنے کا وقت ہے، اب بگڑنے کا وقت نہ رہا. آج لے ان کی پناہ، آج مدد مانگ ان سے، کل نہ مانیں گے قیامت میں اگر مان گیا. اے میرے رب، ہماری زبان تو گندی ہے مالک، ہمارے دل بھی خراب ہیں، ہماری زبان میں کچھ اثر نہیں. یہ تیرا قرآن سنایا، تیرے محبوب کی حدیث سنائی، مالک تو ان کے دلوں میں ڈال دے، مالک ہماری بات ہی ان کے دلوں میں ڈال دے، کاش اثر کر جائے، اور بس ہمیں بھی تو نیک بنا دے، انہیں بھی نیک بنا دے، اور ہم سب مل کر تیرے محبوب کی اطاعت گزار فرما بردار بن جائیں، اور اپنی آخرت اور قبر اور آخرت کی تیاری کرنے مشغول ہو جائیں. آمین بجاہ نبی کریم. وما علینا الا البلاغ. والسلام علی من اتبع الہدیٰ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.